सोना गाजी की रातें पार्ट 18। जफर एक बार फिर गवारों की तरह हंसा। बैंक वालों का इस क्रेडिट कार्ड से कोई लिंक नहीं है। बहुत बुलंद चीज है अमेरिकन एक्सप्रेस वालों का क्रेडिट कार्ड। ये तो अमेरिका में भी किसी किसी को मिलता है। इस कार्ड पर मैं जब और जिस वक्त चाहूँ ना दुनिया के किसी भी बड़े दारुल सल्तनत के बड़े से बड़े होटल में जाकर ठहर सकता हूँ। मुझे 1 सेंट तक अदा नहीं करना पड़ेगा। तो क्या ये सब कुछ मुफ्ती चलता है? नजमी ने पूछा। जफर ने फिर वही बेहंगम कहकहा लगाया। शबाना के कानों में जैसे किसी ने खौलता हुआ पानी डाल दिया। उसे नजमी पर सख्त गुस्सा आ रहा था कि खामखा उससे बातें वो क्यों किए जा रही है। शबाना उठ खड़ी हुई। अरे मैं तो नोट्स क्लास में ही भूल आई हूँ, अभी लेकर आती हूँ। और वो तेज तेज कदमों से चलती कॉरिडोर में आ गई। जब वो अपनी तरफ से काफी देर लगाकर वापस आई तो देखा नजमी भी जफर के साथ कहकहे लगा रही थी। जाने क्यों शबाना को नजमी का इस तरह बेतकल्लुफी से हंसना पसंद नहीं आया। उन्होंने कॉफी भी मंगवा रखी थी। शबाना को देखकर जफर ने हंसते हुए कहा, शब्बो तुम्हारा क्या ख्याल है? नजमी कह रही है कि मुझे गुलबर्ग में कोठी बनानी चाहिए और मैं सोच रहा हूँ कि जजीरा हवाई में किसी झील के पास कॉटेज बनवाऊं। वहां जवाहरात का कारोबार भी होता है और बहुत खूब होता है। अरे हाँ, तुम्हें तो मैं बताना ही भूल गया शबाना, मैंने अमेरिका में हीरे जवाहरात का कारोबार भी शुरू कर दिया है। नजमी ने शबाना का हाथ पकड़कर उसे अपने पास बिठा लिया। अरे शब्बो, जफर भाईजान ने मुझे हीरा दिखाया। सच, ऐसी चमकीली तराश वाला हीरा मैंने पहले कभी नहीं देखा। शबाना बादल नाखास्ता एक बार फिर वहां बैठ गई। अब जफर ने दूसरी जेब से मखमल की एक छोटी सी थैली निकाली और उसमें से सब्ज कागज में लिपटा हुआ हीरा निकालकर शबाना को दिखाया। अच्छा है नजमी, मैं अब घर जाऊंगी। उस पर जफर फौरन बोला, अब मैं भी उधर ही जा रहा हूँ, अकील भाई से एक जरूरी काम है। वो उस वक्त घर पे नहीं होते। शबाना ने कहा। यह महज इत्तेफाक था कि शबाना की गाड़ी सर्विस स्टेशन पर थी। वो कोठी पर ही है, मैंने थोड़ी देर पहले उससे फोन किया था, वो मेरा इंतजार कर रहा होगा। आओ घर चलते हैं। शबाना इनकार न कर सकी और जफर के साथ सुर्ख टोयोटा में बैठकर कोठी की तरफ रवाना हो गई। रास्ते में जफर ने इधर उधर की बातों के बाद अपनी शादी की बात छोड़ दी। उसके अंदाज और बातों से शबाना ने पहले भी ये अंदाजा लगा लिया था कि वो शबाना ही से शादी करना चाहता है और वो ये शादी शबाना के सर को नीचा दिखाने और उस पर फतह हासिल करने के लिए करना चाहता है। जफर के लिए लड़कियों की कोई कमी नहीं थी। उसके साथ रिश्तेदारों में भी कोई भी अपनी लड़की ब्याहने के लिए तैयार था, मगर वो सिर्फ शबाना ही से शादी करने का अज़्म किया हुआ था। वो शबाना पर कब्जा करना चाहता था। मुमकिन था कि शादी के बाद वो इसे छोड़कर किसी दूसरी लड़की से शादी कर ले, मगर ये शादी उसके वकार का मसला बन गई थी। शबाना ने भी अहद कर रखा था कि वो हरगिज हरगिज इस छोटी सतह के आदमी से ब्याह नहीं करेगी। जब जफर ने ब्याह की तारीख के बारे में शबाना को बताया कि वो इसी बरस मौसम गर्मा में आकर उससे ब्याह करने का इरादा रखता है तो शबाना को सख्त गुस्सा आ गया। वो कहना नहीं चाहती थी, मगर उससे रहा ना गया। उसने जफर की तरफ देखे बगैर कड़वे लहजे में कहा, मैं कोई भेड़ बकरी नहीं हूं जफर साहब कि सिर्फ आप इरादा करें और मुझे खरीद कर अमेरिका ले जाएं। शादी के लिए मेरी मर्जी भी जरूरी है और मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। जफर कार ड्राइव करते हुए सामने सड़क पे नजरें जमाया हुआ था। उसने भी किसी कदर तलखी से कहा, शादी नहीं करना चाहती हो या सिर्फ मुझसे नहीं करना चाहती? यही समझ लो कि मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती। जफर के चेहरे पर एक साया सागर गुजर गया। उसने आगे कोई बात नहीं की। यूनिवर्सिटी कैंपस से शबाना की कोठी कैनाल और ज्यादा दूर नहीं थी। जफर ने गाड़ी पोर्च में खड़ी की तो शबाना दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। जफर अब भी खामोश रहा। उसके अंदर जैसे जहर का फपोला फूट पड़ा था और इसका सारा जहर उसके जिस्म में सरायत कर गया था। ये जहर मुतालबा कर रहा था कि मुझे शबाना चाहिए, शबाना ही। अब वो तरियाक था जो जफर के खून से जहरीले असरात निकालकर बाहर फेंक सकता था। शबाना तेज तेज कदम उठाती अपने कमरे की तरफ चली गई और जफर कार बंद करके चाबी की जंजीर उंगली के साथ घुमाता किसी गहरी सोच में गुम अकील भाई के कमरे की तरफ बढ़ा। शबाना का छोटा भाई आमिर अमेरिका जाकर इंजीनियरिंग की तालीम हासिल करने को शुरू से ही बेताब था। दूसरी तरफ जफर भी इस तलाश में था कि उसे शबाना के किले की दीवार तोड़ने का कोई मौका हाथ लगे। आमिर ने अमेरिका जाने की ख्वाहिश का मुकर्रर इजहार किया तो जफर उसे साथ ले जाने पे तैयार हो गया। वो शबाना की फैमिली को अपने एहसानों के बोझ तले कुछ इस तरह दबाना चाहता था कि वक्त आने पर वो उसकी गिरफ्त से आजाद ना हो सके। अकील और अब्बू भी राजी हो गए। उन्हें और क्या चाहिए था। चुनाचे जब जफर 15 दिन बाद अमेरिका वापस जाने के लिए तैयारे में सवार हुआ तो आमिर भी उसके साथ था। शबाना नहीं चाहती थी कि जफर का एहसान लिया जाए,
مگر اب اس کی ماں سنتا ہی کون تھا؟ اس کی بات سننے والی غزالہ اور امی اللہ کو پیاری ہو چکی تھی۔ شبانہ دل محسوس کر کے رہ گئی، لیکن یہ احساس اس کی تالیف قلب کا باعث تھا کہ ظفر لاہور سے چلا گیا ہے۔ جنوری کا ابر آلود موسم تھا۔ رنگون میں بہادر شاہ ظفر کا مزار دیکھنے کے لیے ایم اے کی طالبات کو رنگون یونیورسٹی کا ایک دعوت نامہ آ گیا۔ ہر لڑکی کو 5,000 روپے جمع کرانے تھے۔ کل 12 لڑکیاں رنگون جا رہی تھیں۔ شبانہ کا خیال راہیل کی طرف گیا۔ اس نے کہا تھا، میں دریا ایراوتی کے شہر میں تمہیں ملوں گا۔ دریا ایراوتی کے شہر میں جب بارش ہوتی ہے نا تو اندھیرا چھا جاتا ہے اور فضا سندل، ناریل اور کیلے کے درختوں کی ٹھنڈی مہک سے لبریز ہو جاتی ہے۔ شبانہ نے فوراً 5,000 روپے جمع کرا دیے اور ٹیم میں اپنا نام لکھوا دیا۔ اس نے ابو اور عقیل سے بھی اجازت لے لی تھی۔ یونیورسٹی کی 2 پروفیسرز بھی ساتھ جا رہی تھی۔ نیم سرکاری ٹور تھا۔ نجمی کے پاس جمع کروانے کے لیے اتنی رقم نہیں تھی۔ شبانہ نے رقم خود جمع کروانی چاہی، مگر اس کے ماں باپ نے لڑکی کو رنگون جانے کی اجازت نہ دی۔ نجمی لاہور میں ہی رہ گئی اور شبانہ کالج کی لڑکیوں کے ساتھ اپنی پروفیسروں کی زیر نگرانی رنگون روانہ ہو گئی۔ رنگون ایئرپورٹ پر حکومت برما کے محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران اور رنگون گورنمنٹ کالج فار گرلز کی لیڈی پروفیسروں نے پاکستانی وفد کا خیر مقدم کیا۔ انہیں 2 گاڑیوں میں ایئرپورٹ سے منکی پوائنٹ میں دریا ایراوتی کے کنارے ایک گرلز ہاسٹل میں پہنچایا گیا۔ ان کی رہائش کے لیے ہاسٹل کے ایک پورے ونگ کو خالی کروا دیا گیا تھا۔ شبانہ کو وین کی کھڑکی میں سے دریا نظر آیا تو اس نے برمی لیڈی پروفیسر می ہانگ سے پوچھا کہ ایراوتی دریا ہے یہ؟ می ہانگ مسکرائی، یس، یہ ایراوتی ہے، رنگون کا سب سے خوبصورت دریا۔ شبانہ راہیل کے خیالوں میں کھو گئی۔ کیا اس دریا کے کنارے وہ انتظار کر رہا ہوگا میرا؟ کیا معلوم وہ کہاں ہو، کس ملک میں، کس دیس میں ہو؟ اس بارے میں شبانہ کو کچھ بھی تو معلوم نہیں تھا۔ دریا کا پارٹ کافی چوڑا تھا۔ اس کنارے پر ناریل اور تاڑ کے طرف دریا پر جھکے ہوئے تھے۔ دریا کی سطح پر ماہی گیروں کی کشتیاں ادھر ادھر تیرتی نظر آ رہی تھیں۔ شبانہ پہلی بار برما کا دارالسلطنت دیکھ رہی تھی۔ اونچی عمارتیں، کشادہ سڑکیں، ٹرامیں، بگھیاں، رکشے جنہیں انسان کھینچ رہے تھے۔ ریسٹورنٹ کے باہر لٹکتے زرد کیلوں کے گچھے اور رنگ برنگی لنگیوں اور سفید فراقوں میں ملبوس زرد رنگ کی برمی عورتیں۔ آسمان بادلوں میں چھپا ہوا تھا۔ دن کے 4 بج رہے تھے۔ فضا میں ناریل اور کافی کی مہک رچی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ گرلز ہاسٹل کے کمرے میں 2 لڑکیوں کو ٹھہرایا گیا تھا۔ شبانہ کے ساتھ شاد باغ لاہور کی عارفہ ٹھہری۔ شبانہ اسے پسند کرتی تھی۔ بڑی صاف ستھرے ذہن کی پاک صاف لڑکی تھی۔ کبھی کوئی غیر ضروری بات نہیں کرتی تھی۔ شبانہ کے بعد وہ اس کے گروپ کی سب سے سنجیدہ لڑکی تھی، جسے کچھ شوخ لڑکیاں بکرات بیگم کے نام سے بھی پکارتی تھی۔ عارفہ نے اینک کے شیشے صاف کرتے ہوئے کہا، یہاں سیل بہت ہے۔ شبانہ نے کھڑکی کھول دی اور بولی، یہ مرطوب ملک ہے عارفہ، یہاں بھی کولمبو اور تھائی لینڈ کی طرح بہت بارشیں ہوتی ہیں۔ دیکھو نا، باہر آم کے درخت پر کتنے سنہری سنہری آم لگے ہوئے ہیں۔ عارفہ نے آنکھوں پر اینک ٹھیک طرح سے جماتے ہوئے کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا۔ آم کے ایک گنجان درخت پر زرد اور سنہری آم لٹک رہے تھے۔ عارفہ کہنے لگی، بالکل اپنے لاہور کے آم لگتے ہیں۔ آم تو ہر جگہ ایک جیسے ہی ہوتا ہے عارفہ۔ عارفہ کھڑکی سے ہٹ کر پلنگ کی طرف گئی اور اپنے سوٹ کیس میں سے کپڑے نکالتے ہوئے بولی، میرا بھائی لندن گیا تھا، واپس آ کر اس نے بتایا کہ لندن کے آم تو میٹھے ہوتے ہیں پر ان میں خوشبو نہیں ہوتی۔ شبانہ کھڑکی میں سے باہر درختوں کو تک رہی تھی۔ ان میں آم کے درخت بھی تھے، ناریل اور تاڑ کے بھی درخت تھے، اور کچھ درخت ایسے بھی تھے جنہیں شبانہ نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ عارفہ اپنے لمبے سیاہ بالوں کا جوڑا بناتے ہوئے کہہ رہی تھی، شبو، بہادر شاہ ظفر کا مزار دیکھنے ہم لوگ کل جائیں گے کیا؟ میرا خیال ہے کل ہی جائیں گے یہ لوگ، مگر یہاں ہمیں کچھ لیکچر بھی تو دیے جائیں گے نا؟ شبانہ نے پلنگ پہ نیم دراز ہوتے ہوئے کہا۔ عارفہ گیلے تولیے سے اپنی گردن رگڑنے لگی۔ اگر یہ سرکاری کلچرل ٹور تھا تو ہم سے 5-5 ہزار روپیہ فی لڑکی کیوں لیا گیا؟ یہ تو بہت رقم ہے۔ شبانہ اب بھی کھڑکی سے باہر تک رہی تھی، جہاں سے اسے درختوں کی جھومتی ہوئی شاخیں صاف نظر آ رہی تھی۔ بھئی ہوائی جہاز میں آنے جانے کا کرایہ بھی تو بہت لگتا ہے، اور پھر یہ نیم سرکاری ٹور ہے، چلو اسی بہانے رنگون کی سیر بھی کر لیں گے۔ عارفہ بولی، مجھے تو بہادر شاہ ظفر کا مزار دیکھنے کا بڑا شوق ہے، میں وہاں فاتحہ ضرور پڑھوں گی۔ شبانہ کا خیال راہیل کی طرف سے پلٹ آیا۔ وہ کہنے لگی، کیوں نہیں، فاتحہ خوانی تو ہم سبھی کریں گے۔ یہ ہمیں چائے کب دیں گے بھائی؟ میرے تو سر میں درد شروع ہو گیا ہے۔ شبانہ بھی چائے کی ضرورت محسوس کر رہی تھی۔ اتنے میں شبانہ کی کچھ ساتھی لڑکیاں ہنستی چہلے کرتی کمرے میں آ گئی۔
صدف نے ادھر ادھر دیکھ کر آہستہ سے پوچھا، بقرات بیگم کہاں ہے؟ عاشی نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا، شبو، بقرات بیگم تمہیں بہت جلد بور کر دے گی۔ نائلہ نے ہنس کر کہا، یہ شبو بھی تو آدھی بقرات بیگم ہے، اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اور سب قہقہہ لگا کر ہنس پڑی۔ یہاں پر پارٹ 18 کا اختتام ہوتا ہے۔ مزید کہانی سننے کے لیے پارٹ 19 سماعت فرمائیں۔